सलाम, साहिबान तरीकत, साहिबान मोहब्बत, साहिबान शरीयत, दावत नाशी दे रहा हूँ आलम सलाम की खूबसूरत आवाज, आले नबी औलाद अली हजरत साहबादा अल्ताफ सैन साहब कासमी तशरीफ लाते हैं और आकर नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हमें नजराना अकीदत पेश करते हैं। हसूल बरकत के लिए नारा नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीम, नारा हैदरी, नारा गौसी। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات محترم، انتہائی خوبصورت محفل ہے اور اس محفل کا انعقاد کیا ہے ہمارے سادات کرام۔ میرے بعد جڑے آنے لگے اس بعد ایسا نہیں جانا پیسے سے، سید کمال شاہ صاحب نے محبت فرمائی، سرکار کے سناخانوں کو دعوت دی اور یہاں آج ہمارے میزبان بھی سادات کرام ہیں، سید تصدق حسین شاہ صاحب، سید عرفان شاہ صاحب، مسرت شاہ صاحب، بڑے سید بیٹھے ہیں، سید پرویز شاہ صاحب۔ اللہ تعالیٰ سادات کا یہ چمن اسی طرح سدا بہار کھلا ہوا رہے اور حضور کے فیضان کے چشمے اسی طرح اس میں چلتے رہے۔ میں مختصر سی اپنی حاضری پیش کروں گا اور مجھے ابھی نہیں معلوم کہ میں نے کتنی دیر پڑھنا ہے۔ امام آصف صاحب کی تشریف لے آئے اور میرے بعد انشاءاللہ آپ بڑے بڑے ناخوانوں کو سنیں گے انشاءاللہ العزیز۔ مدنی آقا ڈاٹ نیٹ پہ یہ پروگرام جو ہے وہ لائیو بھی دیکھا جا رہا ہے، جی پریزنٹ ریڈیو پہ بھی یہ چل رہا ہے، مولانا نے بتا دیا۔ اب آئیے سب مل کے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ آخر تک آپ کی مسجد بھر چکی ہے بلکہ تنگ پڑ چکی ہے، محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود و سلام، کوئی زبان خاموش نہ رہے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول۔ ایک دفعہ پھر محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول۔ Yeah.
سید بشیر الدین نذیر علیہ الرحمۃ کے یہ دو شعر پیش کرتا ہوں. فرماتے ہیں کہ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے اور نصیب میں سنا سکوں گا نہ آپ سن سکیں. میں ایک قرآنی آیا کا ترجمہ
पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ साहब, और वो आयत है इमाम आजम साहब, माँ का अल्लाह और यो अल्लाह बहुमान तफी है कि ऐ महबूब मैं तेरे इन गुलामों को कैसे आजाद हूं जबकि तू इनके अंदर मौजूद रहता है। ये सुनिएगा Joe.
पेश करने लगा हूँ हुजूर के इख्तियार की बात
مستبرد ہے کہنے والا ڈائریکٹ اپنے آپ کو خاور سردار صاحب علی کا غلام نہیں کہو کہ میری کیا ضرورت ہے میں خود کو علی کا غلام کہوں. درمیان میں واسطہ رکھا اور واسطہ علی کے غلام کا حضرت قمبر جو علی کا بہت بڑا غلام حضرت شاہ شاہ مستبرد فرماتے ہیں شاید صاحبزادہ سید الطاف حسین شاہ صاحب قاسمی